أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة النصر کے بارے میں اکثر لوگوں کا خیال یہ ہے کہ یہ مدنی ہے. میری ذاتی رائے یہ کہ یہ بھی مکی ہے, اس لیے کہ یہاں بھی اصول وہ ہے, اذا جاء نصر اللہ والفتح, جب آ جائے مدد اللہ کی اور فتح. میں اس سورت کو جوڑتا ہوں سورة الانشراح کے اس آخری حصے سے, فَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ وَإِلَىٰ رَبِّكَ فَارْغَبْ. وہ وضائے, وہ تو مدنی تو نہیں ہے, وہ تو مکی صورت ہے, بڑے ابتدائی زمانے کی. یہ تو خبر دی جا رہی ہے کہ ایک وقت آئے گا, اور پیش کی خبر دی گئی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو, ایک وقت آئے گا آپ اپنے مشن میں کامیاب ہو جائیں گے اور فارغ ہو جائیں گے. فَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ وَإِلَىٰ رَبِّكَ فَارْغَبْ. اسی رنگ میں یہ بھی ہے, اِذَا جَاءَ نَصْرُ اللَّهِ وَالْفَتْحُ, جب آ جائے مدد اللہ کی اور فتح. وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَدْخُلُونَ فِي دِينِ اللَّهِ أَفْوَاجًا, اور آپ دیکھ لیں لوگوں کو داخل ہوتے ہوئے اللہ کے دین میں فوج در فوج. فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَاسْتَغْفِرْ, تو پھر اس وقت آپ ہمہ وقت ہمہ تن اپنے رب کے استغفار اور تحمید میں لگ جائیے گا. ابھی تو یہ مشقتیں جھیلنی ہیں, ابھی تو یہ رسالت کے فرائض, آگے بڑھ کر جو مدنی دور میں جنگیں آنی ہیں, جو سخت مراحل آنے ہیں, ابھی آپ کو یہ جھیلنے ہوں گے. اِنَّهُ كَانَ تَوَّابًا, یقیناً اللہ تعالیٰ بہت توبہ کو قبول فرمانے والا ہے. ان میں چونکہ قرآن مجید میں جو مختلف مصاحف ہیں اس میں جو چیز لکھا ہوتی ہے اوپر کہ یہ مکی ہے یہ مدنی ہے, تو لوگ سمجھتے ہیں شاید یہ کہ بالکل یوں سمجھئے کہ طے شدہ چیزیں ہیں, حالانکہ کم صورتیں قرآن مجید کی جو بڑی بڑی صورتیں ان کے بارے میں تو تیقن کے ساتھ معلوم ہے, لیکن یہ کہ بعض جو چھوٹی صورتیں ان کے بارے میں بہت سے اقوال آپ کو تفسیر کی کتابوں میں مل جائیں گے. میں نے جتنی بھی بارہ تحقیق کی ہے میرے نزدیک یہ بھی مکی ہے مدنی نہیں ہے, یہ بھی ایک خبر دی جا رہی ہے جیسے کہ سورہ انشراح میں. اس کی وجہ یہ کہ پھر آ رہی ہیں مکی صورتیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم, تمت یدا ابی لہب وتب, بالکل ابتدائی زمانے کی صورت ہے, ٹوٹ گئے ہاتھ ابو لہب کے اور وہ برباد ہو گیا خود. واقعہ یہ ہے کہ جب حضور کو پر وہ آیت نازل ہوئی جو ہم نے پڑھی ہے سورہ ہجر میں, فصبا بما تومر, پہلے تین سال تک آپ نے دعوت جو دی ہے وہ لو کی جسے ہم کہیں گے, کبھی بھی آپ کی دعوت انڈر گراؤنڈ نہیں تھی. اس کو تو سمجھ لیجئے, یہ تو لفظ استعمال کرنا ہی غلط ہے, لو کی. اور لو کی میں کیا تھا؟ پرسنل تعلق, پی پی کالز, لوگوں سے جن سے بھی تعلقات تھے, انفرادی گفتگو میں آپ اپنی دعوت پیش کر رہے تھے. پھر حکم آ گیا, فصدع بما تومر, اب ڈنکے کی چوٹ کہیے. تو آپ کھڑے ہوئے کوہ صفا پر, آپ نے نعرہ لگایا, وا صباحا, یہ وہاں کا دستور تھا. تفصیل سے میں یہ بیان کر چکا ہوں, سارا واقعہ بیان نہیں کر سکتا. تو اس وقت لوگ لبک کر آئے اور ابو لہب بھی آیا آپ کا چچا. جب حضور نے وہاں اپنی دعوت پیش کی تو اس نے کہا, تمن لکا لہذا جماعتنا, ہم سمجھتے کوئی بڑی اہم بات تم نے بتانی ہوگی, تو ہمیں بلایا ہے, ہم پہنچ گئے ہیں اور تم نے ہمیں اس کام کے لیے جمع کیا تھا, تو تمہارے ہاتھ ٹوٹ جائیں. معاذ اللہ ثم معاذ اللہ, نقل کفر کفر نہ باشد. چونکہ حضور بنو ہاشم کو دو دفعہ گھر بلا کر کھانا کھلا چکے تھے, تو اسے تو معلوم تھا یہ دعوت کیا تھی, لیکن یہ جو طریقہ آپ نے اختیار کیا تھا وہ تھا جیسا کہ وہاں پر عام الارم کے طور پر ہوتا تھا کہ کوئی فوج کی خبر آئے, کوئی فوج حملہ آور ہونے والی ہے, تو جس شخص کے پاس بھی وہ خبر پہنچ جاتی تھی وہ کپڑے اتار کے مادرزاد برہنہ ہو کر کسی اونچے مقام پر کھڑا ہو کر نعرہ مارتا تھا, وا صباحا, ہائے وہ صبح جو آنے والی ہے, غارت گری والی صبح. تب لوگ سب دوڑتے تھے, جہاں تک آواز پہنچ گئی آواز پہنچ گئی, جہاں تک نگاہ دیکھ رہی ہے کہ ننگا کھڑا ہوا ایک آدمی اونچائی کے اوپر, دوڑتے تھے لوگ کہ کیا خبر ہے اس کے پاس. حضور معاذ اللہ ننگے ہونے کا کوئی سوال نہیں تھا, لیکن آپ نے آدھی بات ان کی اختیار کر لی, جس کے اندر کوئی قباحت نہیں ہے, کہ آپ کھڑے ہوئے اور آپ نے وا صباحا کا نعرہ لگایا. وہ صبح قیامت کی خبر دے رہے ہیں, وہ خبر دیتے تھے جو صبح ہوتی تھی غارت گری کی, دشمن آ کر حملہ کرے گا, لیکن وہ بھی تو صبح قیامت ہے. بات کوئی تو ہنسی کی نکلے, خندہ صبح قیامت ہی صحیح, صبح قیامت بھی تو ہے نا آخر. تو اس نے کہا, آپ تمہارے ہاتھ ٹوٹ جائیں, تم نے اس کام کے لیے بلایا تھا. تو فرمایا, تبت یدا ابی لہب وتب,
اے نبی جیسے آپ کے دشمن جنہوں نے آپ کو کہا کہ اس کی تو دم ہی کٹ گئی، وہ ہوں گے جن کی دمیں کٹ جائیں گی، جن کا نام لیوا کوئی نہیں رہے گا. اسی طریقے سے جس نے کہا ہے کہ آپ کے ہاتھ ٹوٹ جائیں، ہاتھ اس کے ٹوٹ گئے. یہ تو چند سال کے بعد کی بات ہے، لیکن حقیقت میں عالم غیب میں تو اس کے ہاتھ کٹ چکے ہیں، وہ تب اور وہ برباد ہو چکا ہے. ماں اگنا ان ہوں مال ہوں ماں کسب، کچھ کام نہیں آئے گی اس کا، نہ اس کا یہ مال اور نہ وہ کمائی جو اس نے کی ہے ساری عمر اور جمع کیا ہے. سیسلا نارن ذات لہب، وہ جھونکا جائے گا آگ میں جو بھڑکتی ہوئی آگ ہے. اور لہب کا لفظ جو ہے اس کے اپنے نام میں بھی شامل تھا، یہ صنعت لفظی کہلائے گی ابو لہب، کیونکہ وہ بہت ہی سرخ و سفید رنگت کا، بہت جیسے کہ انگارے جیسا اس کا رنگ تھا، اور آنکھیں بھی بڑی بڑی تھیں، نہایت حسین و جمیل انسان تھا. اور اس کی بیوی بھی ام جمیل تھی، بہت ہی خوبصورت عورت تھی، اور یہ دونوں جو ہے یوں سمجھیے کہ بڑی ایلیٹ کلاس تھی اس معاشرے کی. اس کے پاس منصب تھا، یہ خزانہ وزیر خزانہ تھا حرم کا، چنانچہ اس کے بارے میں مشہور تھا کہ اس میں سے اس نے سونے کے بنے ہوئے ہرن چرا لیے ہیں. اخلاقی طور پر اس کا جو ہے وہ بدنامی اس درجے کی تھی، لیکن یہ کہ حرم کا خزانہ جو تھا وہ اس کی تحویل میں تھا، تو بڑا اونچا منصب دار تھا. تو اس کے لیے یہ کہا کہ جیسے یہ دہکتا ہوا انگارہ ہے، اس کو رنگ ہم نے دیا ہے، ایسی ہی دہکتی ہوئی آگ میں ہم اس کو جھونکیں گے. وہ ہم راتو ہوں اور اس کی بیوی کو بھی، کیوں؟ یہ بھی اتنی ہی دشمن تھی حضور کی جتنا کہ ابو لہب دشمن تھا حضور کا. بلکہ یہ کہنا مشکل ہے کہ بیوی زیادہ دشمن تھی یا یہ کہ یہ شوہر زیادہ دشمن تھا، دونوں. اور میں بتا چکا ہوں آپ کو سورہ تحریم میں جو تین مثالیں آئی تھیں، بہترین عورت بدترین مرد کے گھر میں، فرعون کی بیوی آسیہ، بدترین عورتیں بہترین لوگوں کے گھر میں، بیوی حضرت نوح کی اور بیوی حضرت لوط کی، ایک وہ جو نیک سرشت تھی اور نبی کی گود میں پلی وہ حضرت مریم سلام علیہا، اور یہ بدترین شوہر اور بدترین بیوی. وَأَمْرَأَتُهُ حَمَّالَةَ الْحَطَبِ، جو اٹھانے والی ہوگی ایندھن کو. عام طور پر لوگ سمجھتے ہیں کہ وہ بخیل تھی، وہ ایندھن لے کے آیا کرتی تھی، یہ بات نہیں تھی. وہ بڑی اس معاشرے کی جو ہے وہ بڑی، جس کو آپ فرسٹ لیڈی کہتے ہیں، اس طرح کی خاتون تھی. اصل مطلب یہ ہے کہ یہ اس وقت جو حرکتیں کر رہی ہے، یہ اپنے شوہر کے آگ کے گڑھے کو اور بھڑکانے کے لیے ایندھن لا رہی ہے. فی جیدہا حبل من مسد، اس کے گلے میں جو یہ ہار پڑا ہوا ہے موتیوں کا، حقیقت میں یہ اس رسی کے مانند ہے، جس رسی کے اوپر یہ اب جائے گی آخرت کے اندر، تو وہ لا کر ایندھن اسے باندھ کر اور جہاں شوہر جل رہا ہوگا وہاں پہ اس کو ڈالے گی اور دہکائے گی اس آگ کو. یہ ہے مراد اس سے کہ در حقیقت وہ اٹھائے گی وہاں حطب لکڑیاں، اور فی جیدہا حبل من مسد، اس کے گلے کے اندر یہ جو ہار ہے یہی اس کی رسی بن جائے گا. سورت الاخلاص قرآن حکیم کی عظیم ترین سورت، جس کو حضور نے فرمایا سلو سے قرآن، تہائی قرآن کی مساوی ہے. توحید باری تعالی پر جامع ترین سورت، مختصر ترین اور جامع ترین. قل هو اللہ احد، کہہ دیجئے وہ اللہ ایک ہے نہیں، تنہا ہے. ایک کے لیے لفظ واحد ہے، واحد سے تو اسنان ثلاثہ شروع ہو جاتی ہے، اکیلا، دی موسٹ یونیک پرسن. قل هو اللہ احد، تنہا ہے. اللہ الصمد، باقی تمام مخلوقات کا وہی مرجع ہے. صمد کہتے ہیں بڑی چٹان کو، جس کا سہارا لیتے تھے لڑنے کے وقت، کہ پیچھے چٹان اچھی ہو تاکہ پیچھے سے دشمن جو ہے حملہ نہ کر سکے. پھر یہی لفظ آ جاتا تھا سرداروں کے لیے کہ جن کی طرف رجوع کرتے تھے لوگ. تو یہ کہ اصل میں اللہ تو ہے خود بخود قائم ہے، اپنے بل پر قائم ہے، کسی نے بنایا نہیں اسے، اس کی حیات مستعار نہیں ہے، اس کی حیات اپنی، اس کا علم اپنا. باقی جو بھی کائنات کے اندر مخلوقات ہیں وہ سب اس کی بدولت ہے. لا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء، ان کا وجود بھی اللہ کا عطا کردہ، انہیں حیات بھی مستعار ہے، مانگی ہوئی ہے. عمر دراز مانگ کے لائے تھے 4 دن، اور وہ مانگی ہوئی زندگی ہے، جب چاہے گا لے لے گا ہم سے، ہماری زندگی اپنی تو نہیں ہے. لیکن یہ کہ باقی تمام مخلوقات کو تھامے ہوئے ہیں، اور یہ وہی ربط و تعلق ہے جو میں نے آپ کو بتایا تھا اسم اعظم، الحی القیوم، خود زندہ اور باقی سب کو تھامے ہوئے. کل کائنات اس کی توجہ کی وجہ سے قائم ہے. لم یلد ولم یولد، نہ اس نے جنا اور نہ وہ جنا گیا، نہ اس کے کوئی ماں باپ، نہ اس کی کوئی اولاد، نہ اس کی کوئی جوڑی، مت جورو اور بیوی، مت تخذ صاحبتم ولا ولدا، ہم پڑھ چکے ہیں قرآن. اس اعتبار سے نفی ہو گئی کہ کچھ لوگوں نے اس کے لیے بیٹیاں تجویز کر دیں، فرشتوں کو خدا کی بیٹیاں بنا دیا.
کچھ لوگوں نے جو ہے اس کے لیے بیٹے بنا دیے، حضرت مسیح کو بنا دیا اور حضرت عزیر علیہ السلام کو بنا دیا یہودیوں نے، یہودیوں نے سب نے نہیں، کچھ ان کی فرقوں نے وغیرہ وغیرہ، لیکن یہ کہ اس کا معاملہ یونیک ہے، نہ اس نے کسی کو جنا نہ وہ کسی سے جنا گیا. وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ، اور نہیں ہے اس کا کوئی بھی، اب کفو جو کہتے ہیں برابری کا، کسی حیثیت سے اس کے برابر. کفو، ہم کفو، ہم پلہ، ضد، ند، مثل، مثال، مثیل، کوئی نہیں، کوئی اس کا ہم پلہ نہیں ہے، کوئی اس کا ہم رتبہ نہیں ہے، کوئی اس کا کفو نہیں ہے. آخری دو صورتیں یہ گویا کہ قرآن مجید کے اختتام پر دو پہرے دار ہیں. یہ دو صورتیں ہیں کہ جو اصل میں مدنی صورتیں ہیں، نازل ہوئی ہیں مدینہ منورہ میں، اور ان کا زمانہ نزول کے اعتبار سے شان نزول بھی ہے کہ ان کا حضور پر ایک مرتبہ جادو کیا گیا تھا، تو اس جادو کے اثرات کو زائل کرنے کے لیے یہ آیات پھر اتری ہیں، اور حضور نے پھر جب ان کی بات بار بار تلاوت کی ہے تو وہ جادو کے اثرات ہیں. یہودی نے کیا تھا جادو آپ پر، جس سے آپ کو چیزیں بھول جاتے تھے، کافی آپ کو دیر کو تکلیف رہی ہے. صحیح بخاری کے اندر یہ روایت موجود ہے. ہمارے جدید کچھ نیشنلسٹ ہیں اور جو خاص طور پر ممکن حدیث ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ اس میں توہین رسول کی کہ جادو کا اثر ہو سکتا ہے. رسول بھی اس اعتبار سے بشر ہوتے تھے، تلوار کا اگر کاری زخم پڑا ہے تو خون نکلا، اور خون نکل گیا تو زوفتاری ہوا، زوفتاری ہوا تو بے ہوشی بھی ہوئی ہے. یعنی یہ جسم جو ہے ان کا، اس کے اعتبار سے جو بھی بخار آپ کو چڑھا ہے، بخار میں تکلیف ہوئی ہے، عالم نظر میں نہایت شدید تکلیف ہوئی ہے، تو اس حوالے سے یہ نہ سمجھیے کہ وہ بشریت کے جو لوازم ہیں وہ ختم ہو جاتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کی طرف سے انہیں ایک مقام ملا ہے، ایک عصمت ملی ہے، ایک بزرگی ہے، وہ اپنی جگہ پر ہے. تو جادو کا وہ واقعہ بالکل صحیح ہے جو ہوا ہے، لیکن اس کے لیے اب یہ دو صورتیں ہیں. اور یہاں خاص طور پر نوٹ کر لیجئے کہ یہ معوذتین، یہ ایک صورت بھی ہو سکتی تھی، لیکن قرآن حکیم میں جو عام مزاج ہے کہ صورتیں جوڑوں جوڑوں کی شکل میں ہیں، تو دو حصوں میں تقسیم کر دیا. اور اس کی تقسیم کیا ہے؟ ایک وہ چیزیں ہیں جو انسان پر باہر سے حملہ آور ہوتی ہیں، اور ایک چیز وہ ہے جو انسان کے اپنے اندر سے حملہ آور ہوتی ہے. ان دونوں کو دو علیحدہ چیزوں میں رکھ کر اور سکھایا گیا ہمیں کہ تم ہمیشہ اللہ کی پناہ طلب کرتے رہا کرو ان چیزوں کے اثرات سے، ان چیزوں کے اثرات بد سے اپنے آپ کو بچانے کے لیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل اعوذ برب الفلق، کہو کہ میں پناہ میں آ گیا صبح کے رب کی. فلق، فلق ویسے تو یہ لفظ ہم پڑھ چکے ہیں سورہ انعام میں، فالق الاصباح، رات کی تاریکی کا پردہ پھٹتا ہے اور سپیدہ سحر نمودار ہوتا ہے. یا گٹھلی، فالق الحب والنوائب، تو وہ جو گٹھلی ہوتی ہے وہ بھی پھٹتی ہے تو اس میں سے دو پتیاں نکلتی ہیں تو درخت بنتا ہے. اس اعتبار سے فلق سے مراد یہاں صرف صبح نہیں ہے، بلکہ جو اگلی صورت میں آ رہا، ما خلق، جو بھی کچھ اس کائنات میں اس نے پیدا کیا ہے، در حقیقت وہ عدم کا پردہ چاک کر کے اس کو وجود بخشا ہے. عدم سے، عدم محض سے، کریشن ایکس نہیلو، بغیر کسی شے کے کسی شے کو بنانا. تو قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق، میں پناہ میں آتا ہوں اس کی تمام مخلوقات کی پناہ سے. اب آپ غور کیجئے، مخلوق ظاہر بات ہے خالق کی طرح کامل تو نہیں ہو سکتی، مخلوق کے اندر کوئی نہ کوئی پہلو جو ہے وہ کمی کا، تقصیر کا، نقص کا رہ جائے گا. تو گویا کہ ہر مخلوق میں شر کا پوٹینشیل ایلیمنٹ موجود ہے. یہ دوسری بات ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی کو سہارا دے دے، کسی کو اپنی طرف سے عصمت عطا کر دے، اپنی طرف سے خصوصی پروٹیکشن عطا کر دے، پوٹینشیلی خلق جو ہے وہ گویا کہ مستلزم ہے اس کے ساتھ شر کے اندر کا پہلو موجود ہوگا. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق، یعنی وہ شر جو ہے خود اپنی جگہ پر کوئی علیحدہ مستقل وجود رکھنے والی شے نہیں ہے، بلکہ وہ شر جو ہے خلق کے اندر جو کمی کا پہلو ہے. جیسے ہم نے انسانوں کے بارے میں پڑھا، خلق الانسان من عجل، انسان کی سرشت میں جلد بازی ہے. خلق الانسان ضعیفہ، انسان کمزور پیدا کیا گیا ہے. وہ جو اس کا ہے، جو اس کا فطرت والا پہلو ہے، جو روحانی پہلو ہے، وہ تو ہے انا خلقنا الانسان فی احسن تقویم. لیکن جو یہ حیوانی پہلو ہے اس کا جو مادی وجود ہے، اس میں تو ذوق بھی ہے. ان الانسان خلق حلوا اذا مسہ الشر جزوعا واذا مسہ الخیر منوعا. یہ تمام چیزیں جو ذہن میں رکھیے. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق، جو بھی مخلوقات ہیں ان میں سے جو بھی شر کا پہلو ہے، میں اسے اے پروردگار تیری پناہ میں آتا ہوں.
وَمِن شَرِّ غَاسِقٍ اِذَا وَقَبْ، خاص طور پر یہ رات کو ڈھانپ لینے والی جو ہے رات، اندھیرا، یہ ظاہر بات ہے اسی پھر رات کے پردے میں چوری بھی ہے، ڈاکہ بھی ہے، اسی میں پھر غول بیابانی جو ہیں، شیاطین جن ہیں، ان کا بھی جو حرکتیں ہوتی ہیں، پھر یہ ساری چیزیں جو ہے اسی کے سلسلے میں، من شر غاسقٍ اذا وقب، سانپ بچھو وغیرہ بھی اسی وقت نکلتے ہیں، ومن شر النفاثات فی العقد، اور جو عورتیں گانٹھے باندھ کر پھونکیں مارتی ہیں، یہ جو بھی ٹونے ٹوٹکے ہوتے ہیں اور اس کی وجہ سے لوگوں کو نقصان پہنچایا جاتا ہے، گویا کہ یہ بھی اس کے اندر بھی کوئی حقیقت ہے، یہ سفلی عملیات بھی ہیں، ان کے بھی اثرات ہیں، جیسے کہ ہم جانتے ہیں کہ جادو جو ہے حق ہے، برحق ہے، اگرچہ کفر ہے، شراب کی تاثیر ہے لیکن حرام ہے، کچھ نہ کچھ حقیقت ان لکیروں میں بھی ہے لیکن ہمیں روک دیا گیا کہ ان کے چکر میں مت پڑو، یہ جو منجمی ہے، نجوم کی حرکت، اس میں بھی کچھ نہ کچھ حقیقت ہے لیکن روک دیا گیا، تو کسی چیز کا ہونا بالفعل یہ اور شے ہے، لیکن اس کا جائز ہونا یہ اور شے ہے، تو بالفعل یہ عملیات ہیں جیسے اچھے اعمال ہیں اور ان کو جو ہے کوئی اچھے اوراد ہیں، اچھے وظائف ہیں، تو ان کے کچھ اثرات جو ہیں اچھے ہو سکتے ہیں، اسی طریقے سے اس قسم کی چیزوں میں جادو کے جو کلمات ہوتے ہیں ان کی بھی تاثیر ہے، اور وہ جو عورتیں جو ہیں وہ جادو کرتے ہوئے، جس کو ہم کہتے ہیں کہ وہ تعویذ گنڈا وغیرہ جو ہوتا ہے، پھر وہ اس میں پھونکے مارتی ہیں، تو اللہ تعالیٰ سے میں ان کے شر سے بھی پناہ چاہتا ہوں، وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ اِذَا حَسَد، اور حسد کرنے والے کے شر سے بھی میں اللہ کی پناہ طلب کرتا ہوں، جبکہ وہ حسد اپنا استعمال کرے، اگر حسد ہے دل کے اندر ہے تو بات اور ہے، حسد کو بروئے کار لائے وہ، اور وہ انسان کے درپے ہو جائے اس حسد کی وجہ سے، اس سے کوئی نقصان پہنچانے کو، اور اسی کتاب ہے عین، العین حق، کہ اگر انسان اس حاسدانہ نگاہ سے کسی کو دیکھتا ہے اس کے بھی اثرات ہوتے ہیں، اور اس دیکھنے کے بھی کچھ برے اثرات جو ہیں وہ ظاہر ہو جاتے ہیں، تو یہ تمام چیزیں اپنی جگہ پر ہیں، لیکن ان سے پناہ کرنے کے لیے آپ لمبے چوڑے کوئی اور سنسکروں میں نہ پڑیں، یہی معوذتین اللہ نے جو محمد رسول اللہ کو تلقین فرمائے، سارا دار و مدار ان پر ہونا چاہیے، تعمز کرتے رہیں، اس لیے کہ ہم پڑھ چکے ہیں سورہ بقرہ میں کہ حضرت سلیمان کے زمانے میں جنات جو تھے انہوں نے یہ سارے کام شروع کیے تھے اور لوگ ان سے سیکھتے تھے جادو ٹونا، اور آج بھی نقش سلیمانی کے نام سے بکتے ہیں اس قسم کے جو بھی تعویذات ہوتے ہیں، اور وہ دھندا بنا ہوا ہے، تو اس کو لوگوں نے سیکھا، اور وہ لوگ جو ہے آج بھی ہمارے ہاں یہ چیزیں چل رہی ہیں، لیکن یہ چیزیں حرام کی گئی ہیں، اور کہا گیا ہے کہ کوئی کسی کو نقصان نہیں پہنچا سکتا جب تک کہ اللہ کا اذن نہ ہو، اگر یہ یقین انسان کے دل میں ہو تو پھر اسے کوئی نقصان نہیں ہوگا، اور ویسے تو یہ ہے کہ تکلیف اللہ کی طرف سے کسی وقت آ سکتی ہے، بغیر اس کے کہ کوئی اور آپ کو پہنچائے، اللہ کی طرف سے خود بھی آ سکتی ہے۔ سورۃ الناس اب یہ آخری سورت ہے، میرے نزدیک یہ آخری گروپ جو ہے سورتوں کا جو سورہ ملک سے شروع ہوا ہے، یہ دونوں پارے جو ہیں یہ سوائے ان دو سورتوں کے سب مکیات پر مشتمل ہیں سورتوں پر، اور صرف یہ دو سورتیں جو ہیں یہ مدنیات ہیں، اور ریسیپروکل نوٹ کر لیجئے، پہلا گروپ جو تھا اس میں مکی سورت صرف ایک تھی سورہ فاتحہ، اور مدنی سورتیں سوا چھ پارے پر پھیلی ہوئی، سورہ بقرہ، آل عمران، نساء اور مائدہ، اس کے بالکل برعکس ریسیپروکل نسبت یہاں ہے کہ یہاں پر یہ دو سورتیں ہیں چھوٹی چھوٹی، باقی دونوں پارے جو ہیں سب کی مکی سورتوں پر مشتمل ہیں، اور اس آخری سورت کا جوڑ مل جائے گا پہلی سورت کے ساتھ، یہ بھی میں آپ کو بتا دوں گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اعوذ برب الناس، کہیے کہ میں پناہ میں آتا ہوں جو تمام انسانوں کا رب ہے، اس کی پناہ میں، ملک الناس، صرف رب ہی نہیں ہے، بادشاہ ہے، تمام انسانوں کا بادشاہ ہے، الہ الناس، تمام انسانوں کا معبود ہے، من شر الوسواس الخناس، اس وسوسہ کرنے والے خناس کی جو پیچھے چھپ جاتا ہے، الذی یوسوس فی صدور الناس، جو لوگوں کے سینوں میں وسوسہ اندازی کرتا ہے، اس کے شر سے پناہ مانگتا ہوں۔ یہ جو شیطان لعین ہے جس کے بارے میں آتا ہے کہ ان الشیطان یجری من الانسان مجرى الدم، حضور کی حدیث ہے، یہ شیطان تو اس طریقے سے انسان کے وجود میں سرایت کر جاتا ہے جیسے کہ خون سرایت کر رہا ہے، یہ شیطان جو ہے، اور یہ آپ وہ بھی پڑھ چکے ہیں، وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُ، ہم نے انسان کو بنایا، ہم جانتے ہیں کہ اس کا نفس امارہ جو ہے، اِڈ اور لیبیڈو، اس کو اندر کیا وسوسہ اندازی کرتا رہتا ہے، تو شیطان کو بھی کوئی اور اختیار حاصل نہیں ہے، ہمارے اپنے سفلی داعیات،
हमारे जो एनिमल इंस्टिंक्ट्स हैं, हमारी जो ख्वाहिशात हैं, शहवात हैं, उनको वो भड़काता है। जिसके लिए हदीस में आता है कि उसकी थूथनी जो है वो जमीन जो वो दिल के ऊपर टिकाकर फूके मारनी शुरू करता है ताकि वो शहवत में इश्तियाल पैदा हो जाए और सिफली जज्बात में इश्तियाल पैदा हो जाए। इसकी उसको अल्लाह ताला ने ताकत दी है। ये है वसवसा, वसवासुल खन्नास। और खन्नास क्यों कहा? अगर आप जिक्र करेंगे ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह फौरन भाग जाएगा। तो जिक्र से जब दिल खाली होता है, दिल में अगर अल्लाह की याद नहीं है, तो शैतान आएगा, थूथनी टिकाएगा और फूके मारेगा। ये चूंकि शैतान की ये सारी तरकीब इंसान पर असरअंदाज होती है उसके अपने नफ्स के वसातत से, अंदर से, लिहाजा उसके लिए ये अलहदा सूरत जो है वो कायम कर दी। कुल आऊज़ु बिरब्बिन्नास, मलिकिन्नास, इलाहिन्नास, मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास, अल्लज़ी युवस्विसु फी सुदूरिन्नास मिनल जिन्नति वन्नास, खा वो जिनों में से हो या इंसानों में से, उनमें वो वसवसा अंदाजी करता है। अब इसको जोड़ लीजिए आप पहली सूरत के साथ। सूरह फातिहा में क्या है? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, कुल आऊज़ु बिरब्बिन्नास, मालिक यौमिद्दीन, मलिकिन्नास, इयाका नाबुदु व इयाका नस्तईन, इलाहिन्नास। इसके बाद क्या है? हम आपसे मदद चाहते हैं, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। यहां उसके बरक्स है हमें अपनी पनाह में ले ले, बात तो एक ही है, हमें सीधे राह की हिदायत दे, हमें शैतान से प्रोटेक्शन अता कर दे, बात एक ही है। मजमून बिल्कुल वही सूरह फातिहा का। قل اعوذ برب الناس الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين ملك الناس اور معبود ہے اياك نعبد واياك نستعين اب ہم نے استعانت مانگی اب استعانت استعاذہ یہ ایک ہی طرح کے الفاظ ہیں مدد مانگنا پناہ طلب کرنا استغاثہ استعانہ استمداد مدد مانگنا استنصار نصرت طلب کرنا باب استفعال کے تمام الفاظ جمع کر دیجئے تو عبادت हम इबादत करते हैं तेरी, या का नाबुदो, लेकिन हमें इस्तेआनत तेरी मदद चाहिए उसके लिए। तू माबूद है हमें, हम तेरी इबादत का फैसला करते हैं लेकिन तेरी मदद के मोहताज हैं। ए अल्लाह हम तेरी इबादत का वादा करते हैं लेकिन तेरी तरफ से हमें प्रोटेक्शन चाहिए कि शैतान के वसवसों से, वसवसांदाजी से हमें महफूज कर दे। इस तरीके से ये सूरह मुबारक एक एतबार से मुसन्ना बन जाती है सूरह फातिहा का, और गोया के कुरान मजीद की आखिरी सूरत और पहली सूरत के माबैन एक मुशाबहत कायम हो जाती है। बारक अल्लाह ली व लकुम फिल कुरान अज़ीम व नफ़ानी व इय्याकुम बिल आयात व ज़िक्रिल हकीम। दुआ खत्म कुरान है, मैं उसका तर्जुमा आपको बता देना चाहता हूँ ताकि आप जब वो दुआ सुनेंगे तो फिर उसका तर्जुमा भी आपके सामने रहे। तो ये और बड़ी अहमियत के साथ इस दुआ को समझिए। اللهم آنس وحشتی فی قبری، اے اللہ میری قبر میں جو وحشت ہوگی تنہائی کی، اس وحشت کو دور کرنے کے لیے مجھے قرآن مجید کا انس عطا کر دے۔ اللهم ارحمنی بالقرآن العظیم وجعله لی اماما ونورا وهدى ورحمة۔ لیکن اب جب بہت قریب نظر آتی ہے اور قبر جو ہے وہ نظر آ رہی ہے تو معلوم ہوتا ہے کہ اہم ترین حصہ یہی ہے اس دعا کا جو پہلا حصہ ہے۔ اللہم آنس وحشتی فی قبری، اس وحشت کو مانوس میرے لیے بنا دے، لیکن مانوس بنے گی قرآن کے ذریعے سے۔ وارحمنی بالقرآن العظیم، اور مجھ پر رحم فرمائیو اس قرآن عظیم کی بدولت۔ واجعلہ لی اماما ونورا وہدا ورحما، اور اس دنیا میں پروردگار اس قرآن کو میرے لیے امام بنا دے، میں اس کی پیروی کروں۔ لیکن یہ الفاظ کہتے ہوئے اپنے دل کو دیکھنا ہوگا کہ خود اپنا ارادہ ہے یا نہیں، عزم ہو کہ ہاں اب قرآن کو اپنا امام بنانا ہے، اس کے پیچھے چلنا ہے، تب تو اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہوئے بھی انسان جو ہے پھر اسے سجتی ہے یہ دعا۔ اور ایسا کوئی شعوری فیصلہ ہے ہی نہیں تو پھر یہ ایک روٹین ہے، بس آپ نے ایک الفاظ ہے جو زبان سے کہہ دیے ہیں۔ ذالک قولہم بے افواہہم، اپنے منہ سے نکلنے والی باتیں اور کچھ نہیں۔ وجعلہ لی اماما ونورا، نور بنا دے، وہدن ہدایت بنا دے، اور رحمت و رحمت بنا دے۔ اللہم ذکرنی منہ ما نسیت، اے اللہ مجھے یاد کرا دے اس میں سے جو میں بھول جاؤں۔ وعلمنی منہ ما جہلت، اور جس چیز کو میں اس میں سے جانتا نہیں ہوں، اور ہم تو سب سے جاہل ہیں، کتنے فیصد لوگ ہیں جو جانتے ہیں قرآن میں ہے کیا۔ لیکن بہرحال دعا مانگیے کہ اللہ تعالیٰ ہمت دے آپ قرآن سیکھیں، قرآن سیکھنے کے لیے عربی سیکھیں۔ علمنی منہما جہلت، لیکن یہ بھی اگر آپ کا اپنا ارادہ نہیں ہے کہ سیکھنا ہے تو
تو اللہ تعالیٰ زبردستی تو آپ کے دل میں آ کے قرآن کا علم ہی ڈال دے گا. قرآن کا علم تو بڑی قیمتی شے ہے. دنیا کا کوئی فن ہو, کوئی معمولی سا کوئی فن ہے, وہ بھی سیکھنا پڑتا ہے, محنت کرنی پڑتی ہے. جیسا کہ حضرت علی نے فرمایا, بڑے اونچے اشعار ہیں, یغوث البحر من طلب اللعالی, جو شخص بھی موتیوں کا طلبگار ہوتا ہے اسے سمندر میں غوطہ زنی کرنی پڑتی ہے. ومن طلب العلا سہر اللیالی, جو کسی بلند مقام تک پہنچنا چاہتا ہے زندگی میں وہ راتوں کو جاگتا ہے, محنت کرتا ہے, پڑھتا ہے, جو بھی مشقت کرتا ہے. ومن طلب العلا من غیر قدن, اور جو کوئی بلندی کا طلبگار بن جائے بغیر کوشش کے, اضاع العمر فی طلب المحالی, پھر وہ اپنی عمر ضائع کر بیٹھتا ہے ایک محال چیز کی طلب میں. وہ تو ہونے والی بات نہیں ہے. یہ دنیا اللہ نے بنائی ہے کہ محنت کرو. تو یہ دعا مانگتے ہوئے علمنی منہم آ جہل, تو اپنا ارادہ کریں پختہ پختگی کے ساتھ. فرمایا وعلمنی منہما جہل تو ورزقنی تلاوتہ, اور مجھے اے اللہ ہمت دے, نصیب فرمائیے کہ میں اس کو پڑھتا رہا کروں. آنا اللیل و آنا النہار, رات کے اوقات میں بھی اور دن کے اوقات میں بھی. وجعلہ لی حجت یا رب العالمین, اور اے تمام جہانوں کے پروردگار اس قرآن کو میرے حق میں دلیل بنا, میرے حق میں گواہ بنا, یعنی میرے خلاف نہ کر دی. جو اس لیے کہ حضور نے فرمایا ہے القرآن حجت لکا او علیکا, یہ قرآن یا تو دلیل ہے اور گواہ ہے تمہارے حق میں اور یا تمہارے خلاف. اگر قرآن کو پڑھو گے جیسے کہ پڑھنے کا حق ہے, سمجھو گے جیسے سمجھنے کا حق ہے, عمل کرو گے جیسے عمل کرنے کا حق ہے, اور اس کو دنیا تک پہنچاؤ گے جیسے کہ پہنچانے کا حق ہے, تو یہی قرآن تمہارا شافع بن کر کھڑا ہوگا, یہی تمہارے حق میں گواہی دے گا. اور جو کچھ ہم کر رہے ہیں اگر وہی ہم کرتے رہیں گے تو یہی قرآن سب سے بڑا ہمارے خلاف جو ہے استغاثہ لے کر آئے گا کہ اللہ یہ بدبخت کہتا تھا کہ یہ میں تیری کتاب ہوں, مجھے پڑھتا نہیں تھا, مانتا تھا میں تیرا کلام ہوں, سمجھتا نہیں تھا, یا سمجھتا بھی تھا عمل نہیں کرتا تھا. یہ سب سے بڑی دلیل ہمارے خلاف. القرآن حجت لکا علیک, اس قرآن حکیم کے ضمن میں ایک خاص دعا جو حضور سے منقول ہے, وہ دعا کیا ہے؟ اللہم انی عبدک, پروردگار میں تیرا بندہ ہوں, ابن عبدک, میرا باپ بھی تیرا ابنا غلام تھا, وابن امتک, میری ماں بھی تیری ادنا کنیز تھی, فی قبضتک, میں تیرے قبضہ قدرت میں ہوں, ناصیتی بیدک, میری پیشانی تیرے ہاتھ میں ہے, ماذن فی حکمک, میرے پورے وجود میں تیرا ہی حکم جاری و ساری ہے, عدل فی قضاؤک, اور میرے بارے میں جو فیصلہ تو کرے وہ عدل ہی پر مبنی ہوگا, اسألک, میں تجھ سے سوال کرتا ہوں, بکل اسم ہوا لک, ہر اس نام کے حوالے سے جو تیرا ہے. قرآن میں بار بار ہم نے پڑھا فدوہ بہا, للہ الاسماء الحسنی فدوہ بہا, اللہ کے ناموں کے حوالے سے دعا کیا کرو. اسألک بکل اسم ہوا لک, جو تیرے نام ہے, انزلتہ فی کتابک, جسے تو نے اپنی کسی کتاب میں نازل کیا, او علمتہ احدا من خلقک, یا تو نے اپنے مخلوق میں سے کسی کو سکھایا, اب استاثرت بہی فی مکنون الغیب عندک, یا اسے ابھی اپنے پاس اپنے غیب کے خزانے میں محفوظ رکھا ہوا ہے. سارے ناموں کا حوالہ دے کر اسألک کیا, ان تجعل القرآن ربیع قلبی, اس قرآن کو میرے دل کی بہار بنا دے, ونور صدری, میرے سینے کا نور بنا دے, وذهاب همي, اور میرے ہموم اور غموم کا, غموں کا اور حق اور جو بھی تفکرات ہیں ان کا دور کرنے والا, جلا حزنی, میرا کوئی غم ہو افسوس ہو اس کو بھی ختم کر دینے والی چیز, اس کا ذریعہ اس قرآن کو بنا دے. تو یہ بڑی عظیم دعا ہے جس میں ایک طرف عبدیت کی انتہا ہے, تواضع, اللہ کے سامنے تذلل, اور پھر یہ کہ مانگنے کی شے اصل میں قرآن سے کیا ہے, اللہ سے مانگنے کی شے کیا ہے, الرحمن علم القرآن, یہ ہے سب سے بڑی دولت. یا ایها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. یہ دعا جو ہے آپ مانگیں گے, اور اسی پر اب میں اپنی گفتگو ختم کر رہا ہوں. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر. الحمد للہ وکفا والصلاة والسلام علی عباده الذین اصطفیٰ,
خصوصا على افضلهم وخاتم النبيين محمد الامين وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سوره الانفال اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا استجيبوا لله وللرسول اذا دعاكم لما يحييكم واعلموا ان الله يحول بين المرء وقلبه وانه اليه تحشرون واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا ان الله شديد العقاب واذكروا اذ انتم قليل مستضعفون في الارض تخافون ان يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون يا ايها الذين امنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا اماناتكم وانتم تعلمون واعلموا انما اموالكم واولادكم فتنه وان الله عنده اجر عظيم صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم وفقنا لما تحب وترضى اللهم اجعلنا من عبادك الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه امين يا رب العالمين میں نے اپنی اس وقت کی گفتگو کا موضوع قرار دیا ہے بحالات موجودہ مسلمانان پاکستان کے لیے قرآن حکیم کی عملی رہنمائی قرآن مجید میں کہیں گفتگو مشرکین سے ہو رہی ہوتی تھی کبھی منافقین سے ہو رہی ہوتی تھی کبھی منکرین آخرت سے ہو رہی ہوتی تھی کبھی یہود سے کبھی نصارہ سے کبھی مسلمانوں سے اور یہ کہ مکی صورتوں کا اپنا رنگ اور انداز ہے اور مدنی صورتوں کا اپنا رنگ اور انداز ہے پھر اس میں احکام الہیہ بھی آئے ہیں عبادات کے ضمن میں آئے ہیں معاشرتی احکام آئے ہیں آئلی قوانین آئے ہیں سیاسی ہدایات آئی ہیں اب جیسے تو یہ کہ زندگی کے ہر گوشے کے لیے اور ہر آنے والے دور کے لیے اس میں ہدایت ہے لیکن اس وقت میں نے جو عنوان معین کیا ہے وہ دو اعتبارات سے بحالات موجودہ اور خاص طور پر مسلمانان پاکستان کے لیے قرآن حکیم کی عملی رہنمائی کیا ہے لیکن یہ کہ قرآن مجید کی وہ رہنمائی کہ جو ابدی ہے ہمیشہ کے لیے ہے اساسی ہے بنیادی ہے جو زمان و مکان کے حدود سے ماورا ہے میں چاہتا ہوں کہ پہلے اسے بھی چند نکات کی شکل میں اس کا خلاصہ آپ کے سامنے رکھ دوں قرآن مجید کی وہ جو تعلیم ہے ابدی ماورائے زمان و مکان ہر دور ہر ملک ہر زمانے کے مسلمان کے لیے وہ کیا ہے پہلی بات یہ ہے کہ اللہ کا حق ادا کرے اور اللہ کا حق کیا ہے توحید توحید ایک عقیدے کی توحید ہے اس کو مانے کہ وہ ایک ہے اپنی ذات میں تنہا ہے کوئی اس کا مد مقابل اور کفر نہیں ہے نہ اس کی صفات میں نہ اس کی ذات میں لیکن یہ کہ ایک ہے توحید عملی اور ہم نے اس دورہ ترجمہ قرآن کے دوران چار سورتوں میں اس توحید پر بڑی مفصل بحثیں کی ہیں اس وقت گن لیجئے ایک ہے عقیدے کی توحید ایک ہے عملی توحید عملی توحید چار نکات پر مشتمل ہے سب سے پہلے جو کہ سورہ زمر کا مرکزی مضمون تھا عبادت اللہ کی اس کے لیے اپنی اطاعت کو خالص کرتے عبادت میں نماز روزہ یہ سب بھی شامل ہیں لیکن یہ کہ وہ عبادت جس کے ساتھ اطاعت اللہ کی خالص نہیں ہو رہی اطاعت منقسم ہے کہیں اپنے نفس کی اطاعت ہو گئی اللہ کی اطاعت کو پسے پوش ڈال کر فرمایا فرائت من اتخذ الہہ ہواہ کیا تم نے دیکھا اس شخص کو جس نے اپنے خواہش نفس کو خدا بنا رکھا وہ مطاع ہے اس کا
کہتا ہے لا الہ الا اللہ اور بلا رکھا ہے خواہش نفس کو الہ. وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُ اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاءَ. عبادت اللہ کی لیکن اس کے لیے اپنی اطاعت کو خالص کرتے ہو. اب اس میں یہ ہے کہ وہ خالص اطاعت کلی اطاعت ہوگی. یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ. اگر اللہ کی اطاعت کچھ حصے میں کی جائے زندگی کے کچھ میں نہ کی جائے, گویا کہ آپ نے تقسیم کر لیا اطاعت کو. اس پر جو وعید آئی ہے افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم الا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون الى اشد العذاب. کیا تم ہماری کتاب اور شریعت کے ایک حصے کو مانتے اور ایک کو نہیں مانتے؟ تو جو کوئی بھی یہ روش اختیار کرے گا دنیا کی زندگی میں, اس کا اس کے سوا کوئی اس کی سزا نہیں ہے کہ دنیا میں تو ذلیل و خوار کر دیے جائے اور قیامت کے دن شدید ترین عذاب میں جھونک دیے جائے. تو یہ عبادت ہوگی مخلصین لہ الدین. اسی کا ایک اور پہلو ہے دعا. الدعاء مخ العبادہ, الدعاء هو العبادہ. سورہ مومن کا مرکزی مضمون وہ تھا فادعوا اللہ مخلصین لہ الدین. دعا تو کرو لیکن تم اطاعت بھی خالص اس کی کرتے ہو کہ نہیں؟ اگر وفاداری تمہاری اللہ کے ساتھ پوری نہیں تو کس منہ سے دعا کر رہے ہو؟ وہ حدیث میں سنا چکا ہوں کہ ایک شخص حج کے لیے پہنچ گیا ہے اور وہ پہنچا ہوا ہے جبل رحمت پر اور ہاتھ اٹھا کے دعائیں مانگ رہا ہے, یا رب یا رب, وانا یستجاب لذالک. اس کی دعا کیسے قبول ہو؟ ومطعمہ حرام وملبسہ حرام وغذی بالحرام. اس کا کھایا ہوا حرام کا ہے, پہنا ہوا حرام کا ہے, اس کا جسم حرام کی آمدنی سے اور اس کے کھانے پینے سے بنا ہوا ہے. تو دعا مخ العبادہ هو العبادہ, لیکن دعا بھی وہی کہ جو مخلصین لہ الدین اس حال میں کی جا رہی ہو کہ بندے نے یکسو ہو کر اپنی کل اطاعت کو اللہ کے لیے بنا دیا. اس سے اگلا قدم ہوتا ہے ان فرد سے ایک دوسرے فرد کو دعوت. اب اسی کے داعی بن کر کھڑے ہو جاؤ, اب لوگوں کو بھی اسی کی دعوت دو, وہ بھی اللہ کی بندگی کریں مخلصین لہ الدین, وہ بھی اللہ کو پکاریں مخلصین لہ الدین. وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. یہ سورہ حامیم سجدہ کی مرکزی آیت ہے. چوتھا اور آخری مرحلہ یہ ہے کہ یہ کیسے ہوگی مخلصین لہ الدین کی پوزیشن, اگر جس ملک میں آپ رہ رہے ہیں وہاں قانون تو کسی اور کا چل رہا ہے, عدالتیں اس قانون پر فیصلے کر رہی ہیں, نظام جو ہے معاشی وہ کسی اور نظام پر چل رہا ہے, وہ سودی کاروبار ہو رہا ہے اور سودی لین دین ہو رہا ہے, پورا بزنس اس پر ہے, پوری انڈسٹری اسی پر ہے, پوری حکومت اس پر ہے, تو ہم بھی تو اسی کے فرد ہیں نا, شہری ہیں اسی ملک کے, اسی ریاست کے, اسی معاشرے میں رہتے ہیں. تو یہ مقصد تو اسی وقت پورا ہوگا جبکہ پورے نظام زندگی پر اللہ کی اطاعت کا سکہ قائم ہو جائے. اس کا نام ہے اقامت الدین. چنانچہ سورہ شورا پھر چوتھے نمبر پر جو آئی اس کا مرکزی مضمون کیا تھا, شرع لکم من الدین ما وصا به نوحا والذی اوحینا الیک وما وصینا به ابراہیم و موسیٰ و عیسیٰ ان اقیموا الدین ولا تتفرقوا فیہ. اس لیے کہ قرآن مجید تو کہتا ہے ومن لم یحکم بما انزل اللہ فاولئک هم الکافرون. ہماری عدالتوں میں فیصلے اللہ کے قانون کے مطابق تو نہیں ہو رہے, تو فیصلے کرانے والے, فیصلے کرنے والے, فیصلے ماننے والے, فیصلے ایگزیکیوٹ کرنے والے, فیصلوں کی تنفیذ کرنے والے, وہ سب کیا ہوئے؟ وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ. وہی تو مشرک ہیں. وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. وہی تو باغی ہیں ہمارے. تو مطلب یہ ہے کہ اس صورتحال سے نکلنے کی صرف ایک شکل ہے, دین کو قائم کرنے کی جد و جہد ہما تن ہما وقت. اس نظام باطل کو ریکنسائل نہ کیا جائے اس سے ذہناً قلباً. لیو انڈر اٹ اف یو ہیو ٹو لیو اٹ بٹ انڈر پروٹیسٹ. اگر کوئی اور راستہ نہیں ہے انڈر پروٹیسٹ رہے کہ میں نے اس نظام کو قبول نہیں کیا, میں اسے تسلیم نہیں کرتا, میں اس سے استفادہ کروں گا جو کم سے کم ہے میرے بقا کے لیے, اور اپنی ساری توانائی, اپنی ساری قوت, اپنی ساری طاقت, اپنی ساری صلاحیت, اپنے سارے وسائل اور ذرائع اس نظام کو بے خوبن سے اکھیڑ کر اس کی جگہ پر اللہ کا دیا ہوا نظام قائم کرنے کے لیے وقف کر. اس کے علاوہ کوئی شکل نہیں ہے.
इसी के नाम है तकबीर रब, रब को बड़ा करो, व रब का फकबिर, इसी का मतलब है। इसीलिए हुजूर भेजे गए, हुवल्लज़ी अरसला रसूलहू बिल हुदा व दीनिल हक़ लियुज़हिरहू अला दीन कुल्ली, इसी के लिए आया, कातिलुहुम हत्ता ला तकूना फितनतुन व यकूना दीन कुल्लुहू लिल्लाह। ये तमाम इस्तिलाहात हैं, इबारातुन अशत्ता व हुस्नु का वाहिदु, मतलब क्या है, दीन को कायम करो, दीन के मुकम्मल निजाम को बरपा करो, ताकि जिंदगी अपने तमाम एस्पेक्ट्स, अपने तमाम पहलुओं समेत इंफरादी और इज्तिमाई जिंदगी के तमाम गोशे अल्लाह की इताअत के अंदर आ जाए। इसके बगैर अल्लाह का हक अदा नहीं हो सकता। पहला काम मेरा, पहला काम है अल्लाह का हक अदा करना। इसीलिए फरमाया वमा खलकतुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियाबुदून, लेकिन उस इबादत के ये लवाजिम हैं, फाबुदूहु मुखलिसीना लहुद्दीन, फदउहु मुखलिसीना लहुद्दीन, इसी की दावत दूसरों को दो, उदो इला सबील रब्बिका बिल हिकमत वल मौइज़त अल हसनत वजादिल बिल्लती अहसन, और अल्लाह के दीन को बतमाम और कमाल कायम करने के लिए तलमंदन लगा दो। अब आइए, अल्लाह के बाद दूसरा हक हम पर है रसूल का सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिनकी बदौलत हमें यह हिदायत नसीब हुई, हमारे माँ बाप को उनके माँ बाप से मिली, उनको उनके माँ बाप से मिली। इसमें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेहनतें हैं, आपके सहाबा की, मोहम्मद रसूलुल्लाह व नज़ीरा माहू, कैसी कैसी मुशक्क़तें झेली हैं, तब ये दीन फैला था और तब ये दीन गालिब हुआ था। उनका क्या हक है हमारे ऊपर? वैसे मैं सारे हकूक तो यहां बयान नहीं कर सकता, लेकिन एक बात जान लीजिए कि चूंकि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भेजे गए तमाम दुनिया के लिए और क़यामत तक के लिए इंसानों के लिए रसूल, पांच मरतबा आया है, जिनमें सबसे नुमाया आयत यह, दो आयतों तो अक्सर लोगों को याद होंगी, वमा अरसलना का इल्ला रहमतन लिल आलमीन, वमा अरसलना का इल्ला काफ्फतन लिन्नास बशीरन व नज़ीरा। अब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनफ्से नफीस अपनी रिसालत के फराइज मुल्क अरब और कौम अरब की हद तक तो पूरे कर दिए, बाकी दुनिया के लिए उस वक्त भी और आने वाले हर इंसान के लिए ये फरीजा रिसालत उम्मत के कंधे पर डाल गए, जबकि आखिरी हज में गवाही लेकर अला हल बल्लग तो, और जवाब मिल गया इन्ना नशद वन्नका कद बल्लगता व दैता व नसहता, और उसके बाद आपने फरमाया अब ये बोझ मेरे कंधे से तुम्हारे कंधे पर आ गया। तो अगर हम उम्मती हैं तो मकरूज हैं मोहम्मद के सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर ये ख्वाहिश है कि उनकी शफात मिले तो उनका हक अदा करना होगा। وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا। इसके कम से कम दो तकाजे। पहला तकाजा तो एक कुरान की तबलीग कर देना एक एक फर्द नौए बशर को इस उम्मत के जिम्मे है। अगर कुरान पहुंचाया नहीं तो मोहम्मद की रिसालत का पैगाम उन तक नहीं पहुंचा। उम्मत क्या जवाब देगी क़यामत के दिन? ऐ अल्लाह, इनके हवाले था काम, ये कुरान के कस्टोडियंस थे। हुजूर ने फरमाया था फल युबल्लिगी शाहिदुल गायबा, मैं तुम्हें कुरान देकर जा रहा हूं, कद तरमतु फीकुम मा इन इर्तसबतु बिही लन तज़िलु अबदा, अब पहुंचाओ इसे। तो एक तो है कुरान का पहुंचाना, और देखिए वो याद कर लीजिए सूरह नाम की आयत, वही अलैय हाज़ल कुरान ले उन्ज़िरकुम बिही व मन बलग, ये कुरान मुझ पर वही किया गया ताकि तुम्हें भी खबरदार कर दूं, और जिन तक ये कुरान पहुंच जाए उस तक गोया कि मेरा इंतजार पहुंच जाएगा, लेकिन पहुंचाएगा कौन? मेरा उम्मत ही पहुंचाएगा। नंबर दो, ये जो पहुंचाने का और ये जो हुजूर का कर्ज हम पर है हमारे कंधे पर, इज्तमाई सतह पर इसका कम से कम तकाजा ये है कि दुनिया के किसी एक साइजेबल मुल्क में वो पूरा निजाम कायम करके दिखा दिया जाए अमलन, ताकि दुनिया देख ले कि यह कोई यूटोपिया नहीं है, यह ख्याली जन्नत नहीं है, देख ले कि इसकी बरकत क्या है, देख ले कि किस तरह का माशरा वजूद में आता है, कैसा माशी इंसाफ होता है, कैसी हुर्रियत का जो है यहां पर मुजाहरा है, मादर पदर आजादी नहीं लेकिन हुर्रियत है, वो कम्युनिज्म वाली मुसावात नहीं लेकिन सबकी तमाम बुनियादी जरूरतों की किफालत की जिम्मेदारी है। हजरत उमर ने फरमाया कि अगर कोई कुत्ता भी भूखा मर गया दरिया फरात के किनारे तो उमर जिम्मेदार होगा। वो सारी खूबियां जिनके लिए कि इंसान दौड़ रहा है, भाग रहा है, कभी मशरिक कभी मगरब, कभी फ्रेंच रेवोल्यूशन कभी बोल्शेविक रेवोल्यूशन, ये सब काहे के लिए? इन सर्च ऑफ ए जस्ट सोशल ऑर्डर।
ظلم سے، ایکسپلائٹیشن سے بچ کر کسی طریقے سے کوئی نظام ایسا ہو کہ جس میں عدل ہو، انصاف ہو، اکویٹیبل ڈسٹریبیوشن آف ویلتھ ہو. جب تک ہم اس کو قائم کر کے نہیں دکھا دیں گے، ہم یہ نہیں کہہ سکیں گے کہ ہم نے اللہ کے نبی کا حق ادا کر دیا. دنیا کہے گی یہ کہتے ضرور ہے ہمارے پاس اعلیٰ نظام ہے، اگر واقعتاً سمجھتے تو قائم نہ کرتے اپنے. تو ہماری کیفیت جو ہے وہ ہمارے اس قول کی نفی کر دے گی. گویا کہ اللہ کا حق بھی ادا نہیں ہوتا جب تک کہ پورا نظام قائم نہ کیا جائے، اور رسول کا قرض بھی ادا نہیں ہوتا جب تک کہ اللہ کے دین کا پورا نظام قائم نہ کیا جائے. اب آئیے تیسرا حق ہے بندوں کا، حقوق العباد، جس کے بارے میں کہا گیا کہ اللہ تعالیٰ اپنے حقوق میں تو کوئی کمی برداشت بھی کر لے گا، معاف بھی کر دے گا، لیکن بندوں کے نہیں. بندوں کا حق کیا ہے؟ بندوں کا حق یہ ہے کہ انہیں عدل ملے، انصاف ملے، ان کے حقوق غصب نہ کیے جائیں. اس کے لیے دیکھیے قرآن مجید جو ہم نے پڑھا ہے کس ریپیٹیشن کے ساتھ بات آئی ہے، جو چیز کہ ہمارے ذہنوں سے نکل گئی. ہم نے مذہب کو بنا دیا ہے صرف آخرت کی چیز، اسلام اس دنیا کی شے ہے، ہم نے بنا دیا اسے آخرت کی شے. لہذا نتیجہ کیا نکلا ہے کہ لوگوں نے کہا، مارکس نے کہا، ریلیجن از دی اوپیم آف دی ماسز، اب سب کچھ آخرت میں مل جائے گا. یہاں ظلم سہ لو، برداشت کر لو، سرمایہ داروں کے، جاگیرداروں کے، اور جو سرداران قبائل ہیں ان کے سب ظلم سہو، برداشت کرو، اور تمہیں اللہ کے یہاں آخرت میں مل جائے گا. قرآن کا نظریہ تو یہ نہیں ہے. قرآن کا ہم پڑھ چکے، سورہ آل عمران میں فرمایا اللہ خود قائم بالقسط ہے، عدل کا قائم کرنے والا. انبیاء کو کیوں بھیجا؟ اللہ اکبر، وہ آیت سورہ حدید کی آیت نمبر 25، لقد ارسلنا رسلنا بالبینات وانزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط. ہم نے اپنے رسول بھیجے معجزات دے کر، ہم نے کتاب نازل فرمائی، ہم نے میزان نازل فرمائی، حقوق اور فرائض کا توازن، حقوق اور فرائض کا توازن. کس لیے یہ سب کچھ ہم نے نازل کیا؟ یہ کھکیڑ کس لیے بول لیا؟ واز اٹ اینڈ ایکسرسائز ان فیوٹیلیٹی؟ لے یقوم الناس بالقسط، تاکہ لوگ عدل پر قائم ہوں. اور ہم نے لوہا بھی اتارا ہے جس میں جنگ کی صلاحیت ہے، جو لوگ ظلم چھوڑنے پر آمادہ نہ ہو، لوہے کی طاقت سے ان کے سب لے جائے، تاکہ اللہ دیکھ لے کہ میرے کون سے بندے ہیں جو میرے وفادار ہیں، میرے نظام عدل قسط کو قائم کرنے کے لیے تن من دھن لگاتے ہیں، جانے دینے کو تیار ہیں. آیت نمبر 25 سورہ حدید، نظام عدل و قسط، انزال کتب، ارسال رسل، ان سب کا تھیم کیا ہے؟ یہاں عدل و انصاف قائم کرنا. حضور سے کہہ دیا گیا، یہ سورہ شورا کی آیت یاد کر دیجیے، آیت نمبر 15، کہہ دیجیے وَأُمِرْتُ لِأَعْدِلَ بَيْنَكُمْ، دیکھو میں تمہارے مابین عدل قائم کرنے آیا ہوں. مسلمانوں سے کہا گیا سورہ نساء میں، یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین بالقسط شہداء للہ، اہل ایمان عدل کو، قسط کو قائم کرنے والے بن کر کھڑے ہو جاؤ پوری طاقت کے ساتھ، اور اللہ کی گواہی دو. اس لیے کہ اللہ جو ہے وہ خود قائمم بالقسط ہے، اس کی گواہی اسی طرح ہوگی کہ تم اس کے نظام عدل و قسط کو قائم کرو. یہی مضمون پھر دوہرا کر سورہ مائدہ میں آ گیا، یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین للہ شہداء بالقسط، کھڑے ہو جاؤ اللہ کے لیے. لیکن اللہ کے لیے کھڑا ہونا کیا ہے؟ اللہ کو کھانا دینا ہے، روٹی دینی ہے، کیا دینا ہے؟ اللہ کے لیے کھڑے ہو جانے کا مطلب ہے اس کے دیے ہوئے نظام عدل و قسط کو قائم کرو. یہ ہے دین، جس کا یہ پہلو جو ہے سرے سے نگاہوں سے اوجھل ہے. انسانوں کا حق ہے ان کو ظلم سے نجات دلائی جائے. حضور کی اپنی شان تھی، یدا عنہم اسرہم والاغلال التی کانت علیہم، آ کے آپ نے دنیا کو وہ جو طوق ان کے گردنوں میں پڑے ہوئے تھے، بادشاہوں کی غلامی کے طوق، ان سے نجات دلائی ہے. سرمایہ داروں کی غلامی کے طوق، اس سے نجات دلائی ہے. سود کی جڑ کاٹ کر سرمایہ داری کی جڑ کاٹ دی، اور بادشاہت کی جڑ کاٹ کر برابر، تم سب کے سب برابر ہو، بادشاہ صرف ایک وہ ہے. سروری زیبا فقط اس ذات بے ہمتا کو ہے، حکمراں ہے ایک وہی باقی بتانے آدری. یا ایھا الناس کونوا عباد اللہ اخوانا، سب کے سب اللہ کے بندے بن جاؤ، تم میں سے کوئی آقا نہیں ہے، سب کے سب بندے بن جاؤ، آپس میں بھائی بھائی بن جاؤ.
اور اس کی آخری بات آپ کو بتاؤں گا، سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جب مسلمانوں نے حملہ کیا ایران پر تو رستم سپہ سالار افواج جو تھا ایران کا، اس نے یہ پت سوال کروایا، یہ آپ ہم پر کیوں چڑھ دوڑ گئے؟ پہلے بھی آپ عرب لوگ تھے، بدری بدو لوگ تھے، کبھی کبھی لوٹ مار کر کے لے جایا کرتے تھے، آتے تھے لوٹ مار کیا اور چلے گئے، یہ اس دفعہ ہماری جان نہیں چھوڑ رہے ہو، کیا وجہ ہے؟ سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ غالباً رشتے میں حضور کے ماموں لگتے ہیں، اور صحابی اتنے درجے کے ہیں، عشرہ مبشرہ میں سے ہیں، اور ایک ہی صحابی ہے حضور کا جس کے لیے حضور نے کہا ہے کہ تم پر میرے ماں باپ قربان. غزوہ احد میں جب حضور پر نرغہ ہوا ہے اور ہر طرف سے دشمن نے حملہ کیا ہے، یہ سعد تیر چلا رہے تھے اور روک رہے تھے دشمنوں کو، اس وقت حضور نے فرمایا ہے سعد تیر چلائے جاؤ، تم پر میرے ماں باپ قربان. یہ شان ہے ان کی. ان کا جواب یہ تھا کہ اس مرتبہ ہم خود نہیں آئے، لوٹ مار کرنے نہیں آئے، نا قد ارسلنا، اب تو ہمیں بھیجا گیا، وی آر آن اے مشن، اللہ نے بھیجا اپنے رسول کو، اللہ کے رسول نے بھیجا ہمیں، اینڈ واٹس دی مشن؟ لنخرج الناس من ظلمات الجہالت الى نور الایمان، لوگوں کو نکالیں جہالت اور جاہلیت کی تاریکیوں سے ایمان کی روشنی کی طرف. ومن جور الملوک الى عدل الاسلام، بادشاہوں کے ظلم و ستم کے پنجے سے نجات دلا کر اللہ کے نظام عدل سے، نظام خلافت راشدہ، جہاں جو اس وقت دنیا کی عظیم ترین مملکت کا جو فرما روا تھا اس کے کپڑوں میں پیوند لگے ہوئے تھے. ایرانی سے سفیر آیا تھا دیکھنے کے لیے اور مدینے میں پوچھا تھا حضرت عمر کے زمانہ خلافت میں ہے نا ملک حکم، تمہارا بادشاہ کہاں ہوتا ہے؟ جواب ملا تھا لیس لنا ملک، ہمارا کوئی بادشاہ نہیں ہے، بل لنا امیر، ہمارا ایک امیر ہے. کہاں ہے بھائی، کوئی محل نظر نہیں آیا ہمیں، کہاں رہتا ہے؟ وہ گیا ہے، محل محل تو کوئی ہے ہی نہیں، وہ گیا ہے، کچھ اونٹ جو تھے گم ہو گئے تھے بیت المال کے، بہت تلاش کیا نہیں ملے، تلاش کرنے گیا. وہ نظام، کوئی وجہ تھی کہ گاندھی نے 1937 میں کہا تھا جب پہلی مرتبہ پروونشل الیکشنز ہوئے ہیں ہندوستان میں اور فرسٹ انسٹالمنٹ دی ہے انگریزوں نے سیلف رول کی انڈینز کو، اور تقریباً پورے ہندوستان میں کانگریس کی وزارتیں بنی ہیں، ہری جن میں جو اس نے مقالہ لکھا تھا کہ میں آپ لوگوں کے سامنے ابو بکر اور عمر کی مثال پیش کرتا ہوں، فالو دیم، جادو وہ جو سر چڑھ کر بولے. تو نوٹ کیجئے، یہ تین ہیں حقوق: اللہ کا حق اقامت دین، رسول کا حق تبلیغ قرآن، اور دین کا ایک مکمل نمونہ ضرور دکھا دینا عملی شکل میں تاکہ حجت قائم ہو جائے، اور انسانوں کا حق انہیں ظلم و ستم کے پنجوں سے نجات دلا کر اور انہیں اسلام کے نظام عدل کے تحت لایا جائے. یہ انسانوں کا حق ہے، تینوں حق جا کر مل گئے ایک ہی چیز پر جس کا نام اقامت دین ہے. یہ چیزیں میں نے کہی ہیں، یہ ہیں دائمی ابدی. ایک مسلمان اکیلا بھی کہیں ہے اس کو بھی سمجھنا چاہیے میری ذمہ داریاں ہیں. شروع کریں، آج کریں، کل ایک اور آدمی مل جائے گا، دو ہو جائیں گے، ایک اکیلا دو جماعت، ایک اکیلا دو گیارہ. نہیں کامیاب ہوتا کوئی بات نہیں، فرض تو وہ ہے کہ ادا کرنا ہے، کامیابی ناکامی. 950 برس تک حضرت نوح دعوت دیتے رہے، ناکام رہے اس معنی میں، ویسے تو کامیاب وہی ہوئے، باقی قوم جو ہے ہلاک ہو گئی، لیکن اس معنی میں تو ناکام رہے، کوئی پرواہ نہیں. اب میں چاہتا ہوں کہ اب پاکستان کے خاص کانٹیکسٹ میں آ کر بات کروں. پہلی بات تو یہ سمجھیے، اپنی خود ہی پہچان ہو غافل افغان. یہ پاکستان کس شے کا نام ہے؟ کیا یہ دنیا میں دوسرے جو مسلمان ممالک ہیں ویسے ہی مسلمان ملک ہیں، یا اس کی کوئی خصوصی اہمیت ہے، کوئی خصوصی حیثیت ہے، کوئی امتیازی مقام اور مرتبہ ہے؟ اور یہ بھی سارا کچھ میں آپ کے سامنے رکھوں گا قرآن مجید سے. میں نے اس آیت کے حوالے سے سب سے پہلی بات یہ ہے کہ قیام پاکستان کا اصل جذبہ محرکہ کیا تھا، میں یہ اس سورہ مبارکہ کی آیت نمبر 26 کے حوالے سے بیان کر چکا ہوں. وَذْكُرُوا اِذْ أَنْتُمْ قَلِيلٌ مُسْتَضْعَفُونَ فِي الْأَرْضِ، ذرا یاد کرو اے مسلمانوں جب تم ہندوستان میں. اب میں اس کی جو ہے تفسیر نہیں کر رہا کہ جب یہ نازل ہوئی یہ سورت اس کا کیا مطلب، اس کے الفاظ کا جو عموم ہے اس کے حوالے سے جس طرح یہ پاکستان کی تحریک کے اوپر 100% منطبق ہو رہی ہے اسے سمجھیے. جبکہ تم اقلیت میں تھے، مستضعفون فی الارض، تمہیں زمین میں دبا لیا گیا تھا. ہندو زیادہ بیدار، زیادہ سرمایہ دار،
ज्यादा तालीम याफ्ता, और अंग्रेज उसकी पुष्पनाही कर रहा था। क्यों कर रहा था? कि मुसलमान से हुकूमत छीनी थी, बगावत का अंदेशा था। हिंदू पहले भी गुलाम था, उसके लिए चेंज ऑफ मास्टर्स का मामला था। पहले गुलाम मुसलमानों का था, अब ईसाइयों का हो गया। उसे उठाना था मुसलमान के मुकाबले। इससे एक खौफ पैदा हुआ कि अगर ये अंग्रेज चला जाएगा, अब तो फिर भी रूल ऑफ पेन है, रूल ऑफ सोर्ड तो नहीं है इस वक्त। अंग्रेज की कुछ ना कुछ कानून जो है रूल ऑफ लॉ था। अगर ये चला गया और मुल्क आओगे आजाद दुनिया के मौजूदा उसूलों के मुताबिक, वन मैन वन वोट, तो मुसलमान तो बिल्कुल ही रहम करम पर होंगे। उनकी तहजीब, उनका तमद्दुन, उनकी सकाफत, उनकी जबान, उनके माश को, उनके मजहब तक के ऊपर हिंदू जो है वो हमला करेगा और अपने 800 साल जो है गुलामी का या 1000 साल गुलामी का बदला चुकाएगा। जिसका जहूर हो गया था इंदिरा गांधी के इन्फास से, जो सकूत मशरकी पाकिस्तान के वक्त उसकी जबान से निकले हैं, वी हैव एवेंज्ड अवर 1000 ईयर्स डिफीट, 1000 साल शिकस्त का बदला चुका दिया। ये था खौफ। वस्कुरु इज़ अंतुम क़लीलुन मुस्तदअफून फिल अर्द तखाफून अन यतखत्तफकुम अन्नास फआवाकुम, अल्लाह ने तुम्हें पनाह दी, पाकिस्तान दिया, दो टुकड़े दिए, तुम इसमें आओ और पनाह लो। वअय्यदकुम बिनसरिही, और अपनी नुसरत से तुम्हारी तायद फरमाई, और रज़क़कुम मिन अत्तय्यिबात, और तुम्हें तय्यिबात का रिस्क दिया, लअल्लकुम तश्कुरून, ताकि तुम शुक्र करो। इसके अलावा एक बात समझ लीजिए, मुसलमानों को हिंदुओं के इस गलबे से बचाने के लिए एक शर्त लाजिम यह थी कि मुसलमान एक जमात के झंडे तले जमा हो, वरना उनकी कोई सियासी हैसियत नहीं। कांग्रेस जैसी ताकत, बड़ी मुनज्जम जमात, सरमाया उसके पीछे, तालीम याफ्ता लोग उसके पीछे, अंग्रेज की सपोर्ट उसकी, तो इसमें मुसलमानों के लिए तो जब तक कि वो यकजान न हो जाए और पूरी उनकी कुव्वत मुस्लिम लीग के झंडे तले ना आ जाए, पाकिस्तान कैसे बन जाएगा। और यह मालूम था कि चाहे असल तो मुहर्रिक हमारा यही है कि दबाव से बच जाए हम, इन हिंदुओं के दबाव से, सकाफती मजहबी लिसानी दबाव से, माशी दबाव से बच जाए, लेकिन यह है कि मुसलमानों को यकजा करने के लिए एक नारा लगा, पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह। वो बात जो मैंने अभी कही थी कि हुजूर का कर्ज अदा नहीं हो सकता जब तक कि हम ऐसा न करें, वही बात है जो इकबाल ने कही थी 1930 के खुतबे में, कि मुझे यह यकीन है कि हिंदुस्तान के शिमाल मगरिब में एक आजाद मुसलमान रियासत कायम होगी, और अगर ऐसा हो गया तो हमें मौका मिल जाएगा कि इस्लाम की तालीमात पर जो पर्दे पड़ गए हैं दौरे मुलुकियत में, उन्हें हटाकर असल तालीम का नक्शा दिखा दे दुनिया। हिंदुस्तान ने तो देखी मुगलों की हुकूमत, खिलजियों की हुकूमत, अफगानों की हुकूमत, लोधियों की हुकूमत, खिलाफत राशदा तो नहीं देखी ना। हम चाहते हैं पाकिस्तान में वो निजाम कायम करें, यही कायदे आजम ने कहा था। पाकिस्तान इसलिए चाहते हैं कि इस्लाम के उसूल हुर्रियत व अखुवत व मुसावात की एक अमली नमूना दुनिया के सामने पेश करें। और फिर जो दुआएं मांगी गई थी, बहुत से जो मेरी उम्र से कम उम्र के लोग हैं उन्हें तो बहरहाल याद नहीं हो सकता, लेकिन मेरी उम्र के लोग या मुझसे बड़ों को तो याद है, हमने नारे लगाए, दुआएं मांगी गिड़गिड़ा गिड़गिड़ा कर, और वो दुआएं ये थी कि अल्लाह तू हमें यह बोझ दे दे, हम तेरे दीन का बोलबाला करेंगे। 52 बरस पाकिस्तान के हो गए, इसमें कितना इस्लाम हमने नाफिज किया है। कहां है वो उसूल हुर्रियत व अखुवत व मुसावात? वही सूदी निजाम, वही जागीरदारी निजाम, खाजा अज खूने रगे मजदूर साजर लाले नाब, अस जफाए दे खुदाया किश्ते देह काना खराब, इनकलाब इनकलाब। ये इकबाल कहता हुआ मर गया, सरमायादार ने मजदूर के रगों से सुर्ख खून कशीद करके शराब बनाई है जिसे वो शाम को बैठकर पीता है, और जमींदार और जागीरदार वो किसानों की जो मेहनत का और खून पसीने की कमाइयों से ऐश कर, इनकलाब इनकलाब। लेकिन वो 52 बरस हो गए, इनकलाब तो नहीं आए, वही निजाम। गोया कि हमने अल्लाह से बदहदी की, उस बदहदी की सजा क्या है? निफाक हम पर मुसल्लत कर दिया गया। सूरह तौबा की 3 आयात मुनाफिकीन की खास किस्म बयान फरमाई, व मिनहुम मन आहद अल्लाह, जिन्होंने अल्लाह से कहत किया था, लईन आताना मिन फज़्ल, नहीं अगर अल्लाह हमें फजल से नवाज देगा, गनी कर देगा,
لَنَصَّدَّقَنَّ وَلَنَكُونَنَّ مِنَ الصَّالِحِينَ، خوب صدقہ خیرات کریں گے، بالکل نیک ہو جائے گا. لیکن جب اللہ تعالی نے انہیں نواز دیا، تم کیا کیا؟ بخلو بھی، پھر انہوں نے بخل سے کام لیا. وَتَوَلَّوْا، پھر موڑ لی، وَهُمْ مُعْرِضُونَ، اعراض کیا. نتیجہ کیا نکلا؟ فَعَاقَبَهُمْ نِفَاقًا فِي قُلُوبِهِمْ، اللہ نے ان کے دلوں میں نفاق ڈال دیا. اور نفاق وہ بیماری ہے، قرآن میں کہا گیا ہے اِنَّ الْمُنَافِقِينَ فِي الدَّرْكِ الْأَسْفَلِ مِنَ النَّارِ، جہنم کے سب سے نچلے طبقے میں. وہی جو اشد العذاب، یوم القیامت یردون الى اشد العذاب، اگر پورے دین پر کاربند نہیں ہوگے تو قیامت کے دن شدید ترین عذاب میں جھونکے جاؤ گے. اِنَّ الْمُنَافِقِينَ فِي الدَّرْكِ الْأَسْفَلِ مِنَ النَّارِ، اور منافقین کے بارے میں ہم نے سورہ توبہ میں بھی آیت پڑھ لی، سورہ منافقون میں بھی پڑھ لی. ان کے لیے اے نبی آپ 70 مرتبہ بھی استغفار کریں گے تو میں معاف نہیں کروں گا. استغفر لہم او لا تستغفر لہم، ان تستغفر لہم 70 مرۃ لن یغفر اللہ. اس نفاق کی تین شکلیں ہیں. نفاق باہمی، وہ ایک قوم ایک نہیں رہی، اب ڈھونڈ اب اس کو چراغ رخ زیبا لے کر، اب وہ قومیتوں میں تحلیل ہوگی، عصبیتیں، اتنک، لنگوسٹک، پروونشن، قوم کہاں ہے، تحلیل. نفاق باہمی، ایک نفاق کردار، جو حضور نے فرمایا کہ تین نشانیاں ہیں منافق کی، اگر تینوں چیزیں ہوں تو وہ کٹر منافق ہے، خواہ نماز پڑھتا ہو، روزہ رکھتا ہو، اور اپنے آپ کو مسلمان سمجھتا ہو. بخاری کی اور مسلم کی روایت ہے، جب بولے جھوٹ بولے، جب وعدہ کرے خلاف ورزی کرے، اور جب کہیں امین بنا دیا جائے تو خیانت کرے.